وضو کے شروع میں بسم اللہ ضرور پڑھنی چاہیے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا بسم اللہ کہتے ہوئے وضو کرو. واضح رہے کہ وضو کی ابتدا کے وقت صرف بسم اللہ کہنا چاہیے، الرحمن الرحیم کے الفاظ کا اضافہ سنت سے ثابت نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص وضو کے شروع میں اللہ کا نام نہیں لیتا اس کا وضو نہیں. پھر دونوں ہاتھ پہنچوں تک تین بار دھوئیں. ہاتھوں کو دھوتے وقت ہاتھوں کی انگلیوں کے درمیان خلال کریں، یعنی صرف اوپر سے نہیں دھوئیں بلکہ اندر کے حصوں کو بھی گیلا کریں، انگلیوں میں انگلی ڈال کے. پھر ایک چلو لے کر آدھے سے کلی کریں اور آدھا ناک میں ڈالیں، اور ناک کو بائیں ہاتھ سے جھاڑیں. یہ عمل تین دفعہ کریں. پھر تین بار منہ دھوئیں یعنی چہرہ. پھر ایک چلو لے کر اسے ٹھوڑی کے نیچے داخل کر کے داڑھی کا خلال کریں. پھر دایاں ہاتھ کوہنی تک تین بار دھوئیں. پھر بایاں ہاتھ کوہنی تک تین بار دھوئیں. ایلبو کو کہتے ہیں کوہنی، اور یہ جو ہڈی ہے یہ شامل ہونی چاہیے اس میں. پھر سر کا مسا کریں. دونوں ہاتھ سر کے اگلے حصے سے شروع کر کے گدی تک پیچھے لے جائیں، یعنی جہاں تک بالوں کی جڑیں ہیں. پھر پیچھے سے آگے اسی جگہ لے آئیں جہاں سے مسا شروع کیا تھا، یعنی جیسے خواتین کے بال لمبے ہوتے ہیں یا ان کے الجھنے کا ڈر ہوتا ہے، تو آپ اس کو اس طرح کر کے بھی آہستہ آہستہ لا سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ پورے بال پیچھے سے آگے الٹائیں. آپ نے سر کا ایک دفعہ مسا کیا، سر کا مسا تین بار نہیں ایک بار، لیکن پورے سر کا مسا. پھر کانوں کا مسا اس طرح کریں کہ شہادت کی انگلیاں دونوں کانوں کے سوراخوں سے گزر کر کانوں کی پشت پر انگوٹھوں کے ساتھ مسا کریں. کانوں کا مسا اس طرح کریں کہ شہادت کی انگلیاں دونوں کانوں کے سوراخوں سے گزار کر کانوں کی پشت پر انگوٹھوں کے ساتھ مسا کریں. انگوٹھے پیچھے اور شہادت کی انگلی سوراخوں کے اندر. پھر دایاں پاؤں ٹخنوں تک تین بار دھوئیں، اور بایاں پاؤں بھی ٹخنوں تک تین بار دھوئیں. یعنی اگر آپ ٹیپ کے آگے بھی دھو رہے ہیں تو اس کو تین دفعہ پاؤں کو ہلا لیں، اور اگر آپ پانی ہاتھ سے ڈال کے کر رہے ہیں تو تین چلو ڈال لیں. جب وضو کریں تو ہاتھ اور پاؤں کی انگلیوں کا خلال کریں، یعنی پاؤں کی انگلیوں کے اندر بھی انگلی ڈالیں، چھوٹی انگلی. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.